السلام علیکم، ریجنل نیوز کے ساتھ میں ہوں اعتزاز نقی۔ آپ کو بتائیں، ملک میں کرونا وائرس کے کیسز سامنے آنے کے بعد جہاں ملک بھر میں فیس ماسک دایاب ہو گئے، وہیں جہلم میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر اور کیمسٹ اینڈ ڈرگ ایسوسی ایشن کی جانب سے آگاہی پمفلٹ اور ماسک تقسیم کیے گئے۔ بابر حسین کی رپورٹ دیکھیے۔ جہلم میں کیمسٹ اینڈ ڈسٹریبیوٹر ایسوسی ایشن نے مل کر کرونا وائرس کے خلاف آگاہی مہم چلائی۔ محکمہ ڈسٹرکٹ ہیلتھ کی جری نگرانی کرونا سے آگاہی پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے۔ ڈسٹریبیوٹر ایسوسی ایشن نے لوگوں میں مفت ماسک تقسیم کیے۔ کرونا سے آگاہی مہم اور مفت ماسک تقسیم کرنے کے عمل کو سماجی حلقوں نے سراہا۔ کرونا وائرس سے آگاہی اور پھیلاؤ روکنے کے لیے احسن اقدامات ہے، عوام کا ایسا کہنا تھا۔ کرونا وائرس کے حوالے سے لوگوں میں خوف و ہراس پایا جا رہا ہے۔ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے حکومت ہر سطح پر اقدامات کر رہی ہے، محکمہ ہیلتھ کے افسران کا کہنا تھا۔ اس مہم کا مقصد لوگوں میں کرونا سے متعلق شعور اجاگر کرنا ہے۔ کرونا وائرس کو لے کر عوام میں جو خوف و ہراس پایا جاتا ہے اسے دور کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ کرونا سے ڈرنا نہیں بلکہ اس سے لڑنا ہے۔ کیمسٹ ایسوسی ایشن کے شرکاء نے شہریوں میں مفت ماسک تقسیم کیا اور پمفلٹ بھی تقسیم کیے۔ کیمرامین حسن علی کے ساتھ بابر حسین، سچ نیوز جہلم۔ ریجنل نیوز سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے سچ نیوز۔